ہیں جنوبی پنجاب صوبے کی قرارداد کی قومی اسمبلی میں منظوری پر ایم کیو ایم کے ارکان نے حضرت شاہ رکن عالم کے دربار پر چادر چڑھائی اور فاتحہ خانی کی۔ ایم کیو ایم کے قائد الطاف حسین کی ہدایت پر صوبائی تنظیمی کمیٹی کے ارکان نے حضرت شاہ رکن عالم کے مزار پر حاضری دی اور چادر چڑھائی۔ اس موقع پر ملک و قوم اور جنوبی پنجاب صوبے کے لیے دعا کی گئی۔